علامہ اقبال نے بڑی دلچسپ بات کی اور وہ کہتے ہیں وہ علم نہیں زہر ہے احرار کے حق میں، وہ علم نہیں زہر ہے احرار کے حق میں، جس علم کا حاصل ہے جہاں میں دو کف جو، یعنی جو یعنی گندم کے دو کف دو ہتھیلیوں پر جو، یعنی حصول روزگار. وہ کہتے ہیں جس علم کا مقصود صرف حصول روزگار رہ جائے، جس علم کا مقصود صرف چند روزہ زندگی کی منفیت رہ جائے، جس علم کا ایجوکیشن کا نالج کا مقصود اور ڈیسٹینیشن صرف زندگی کی معاشی ضروریات کی کفالت رہ جائے، تو وہ فرماتے ہیں کہ وہ علم نہیں ہے، وہ زہر ہے، مگر کن لوگوں کے لیے؟ جو احرار ہیں، آزاد ہیں.